پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیروں کی نظر میں تھامس کارلائل، جھوٹ اور تہمتیں جو مغربی اقوام میں اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بڑے جوش و خروش سے لگائی ہیں، خود ہمارے لیے شرمندگی کا باعث ہے۔ یہ کس طرح ممکن ہے کہ ایک آدمی خالی ہاتھ جنگ و جدل میں مشغول قبائل اور بدوؤں کو اس طرح سے آپس میں جوڑ لے کہ وہ دو دہائی سے کم کے مختصر عرصے میں ایک انتہائی طاقتور اور مہذب قوم بن جائیں؟ ایک تنہا مگر عظیم شخص، ایک اول العظم انسان جسے اس دنیا کو روشن کرنا تھا، کیونکہ اس کا حکم اسے اس کے خدا نے دیا تھا۔